کملا نتی بالکل سیاح تھی کہ میں داد رہے میرے کو رمضان دیے پندرہ سیدان دے گھر خوشی کل رمضان دی پندرہ کل گزری ہے کل گزری ہے شاہ صاحب ایک کل دا قصیدہ پیا پڑھدا رمضان دیے پندرہ سیدان دے گھر خوشی یکدم تو سب بدل گئے ہو تھوڑے بدلن تو پتہ ہی نہیں لگا ملتان علی میں بدل دے ہو رمضان ہے دری رمضان دیے پندرہ سیدا دوسرا علی پہلا علی نا پہلے علی دے گھر کو حورا نے آ سجایا میں پندرہ رمضان شہزادہ رب امن ملک حسن دا خالق اکبر مارا جل بحرین دا طیب دے طاہر موتی جوانان جنت دا سردار سبت پیمبر زہرا دا لیسا کمسل ہی شاعر امیر تے بے مثال بچڑا امام حسن مجتبی دی آمد بیا پڑھدا پہلے علی دے گھر کشاد بہڑے مشکل کشا ہے آیا جا
علی دے اولاد مل گئی صدقے علی ولی دے اولاد مل گئی صدقے علی ولی دے اولاد اگر میں سرائیکی مصرے تے سیالکوٹ چ داد گن گنا تو میں سرائیکی چ کو نہ گن سا انہاں کو سمجھ تھوڑی آدھی ہے اتو اگر میں گن گنا بھائی کھول مت اڈے کھول چا جا اگر میں سیالکوٹ چوں بارڈر تو داد گھن سکدا میں گسرے کی کیوں نہ لے سن ایڈا سونا پتر علی دا چن چاند وی دا میں دا کمال مک گیا نہیں سمجھے ایڈا سونا پتر علی دا چن چاند وی دا تیز روشنی چہرے تو صاف ڈس دے چہرے تو صاف ڈس دے اے بال ہاشمی ستر نہیں سنی میرے کو ٹائم تھوڑا ہے میں تیرا رجب منا کے شابان آ گیا ہے بولو تو صحیح تیرا رجب منا کے خوشیاں تے جشن کرن شروع تھے یکم رجب کو تیرا ول سارا شابان سنائے تیرا رجب منا کے شابان آ گیا ہے شابان رمضان آ گیا شابان گزریا ہے رمضان آ گیا ہے خوشیاں قطارا حیران ہر کوئی اتنی خوشیاں قطارا حیران ہر کوئی جیڑا بھی نہیں منے دنیا دیا ہے چاچا جی میں ایڈی وڈی سطر پڑھنی ہے کہ تو حیران تھی ویسو امام حسن آئے رسول چایا مسجد چ گھن آئے میرے پاس دیکھو جی میں میرے پاس رسول چاہ کے مسجد چ گھن آئے لوگ سوالیہ ڈٹھا رسول دے پاسے رسول فرمین آئے تو سے سجا کر دیا ہے آئے تو سے سجا
بات سنے کر دیا ہے تم نے ابتر کہا اور خدا نے مجھ کو بیٹا عطا سے سجا کر دیا ہے آیتوں سے سجا کر دیا ہے یہ دیکھو آیتوں سے سجا کر دیا ہے آیتوں سے سجا کر دیا ہے یہ دیکھو آیتوں سے سجا کر دیا ہے تم نے اب تر کہا اور خدا نے مجھ کو بیٹا بڑی مہربانی شیر پیا پڑھ دے رسول فرمے دل آؤ دیکھو امام زمانے کھلو آؤ دیکھو امام زمن دیکھ لو رسول فرمے دل آؤ دیکھو تجھ ہے ڈری اپنا ٹکڑا جدا کر دیا ہے اپنا ٹکڑا جدا کر دیا ہے اپنا ٹکڑا جدا کر دیا ہے طبیعت جڑی ہے ہوں میرے کو ٹائم نہ بچا کے دیتے تھوڑا میں ہاں جی ہاں باقی مصرے وال تارے پاس ادھار رہ گیا ایک دو منٹ دا قصیدہ بھی سنو صرف دو منٹ دا وہ منہ سارے لوگوں کی فرمائش ہے میں قصیدہ لکھے تاکوں اگے تو میں کو داد دیتی ہے ہوں تو کو نہیں دیونی میں کو داد کیونکہ ہوں جڑا ٹاپک پڑھتا پیا وہ داد والا ہے ہی نہ او بندہ رب دا کوشش کر اے روزانہ گدا ہوے میرا موضوع ہے روزہ میرا موضوع ہے روزہ روزے دے موضوع تے میرے کو کہہ داد دے نہیں او بندہ رب دا کوشش کر روزانہ گدا ہوے تو روزہ رکھ جو خالق نال تیرا رابطہ ہوے تو روزہ رکھ جو خالق نال تیرا رابطہ ہوے تو روزہ رکھ جو خالق نال تیرا رابطہ ہوے تو روزہ رکھ جو خالق نال بڑی گل ہے ملتان والے تسی ایڈی داد چلتی ہوں میرے پاس لکھا ہے میں پیا پڑھتا روزہ بھوک مرن نہیں مت سمجھو بھائی صرف روزہ بھوک راو کا نام ہے بھائی سویرے اٹھیو سویرے رکھ کے سمو تو شام ویلے اٹھیو نہ نماز نہ ہور کوئی عبادت
ਮੈਂ ਪੀਆ ਪੜਦਾ ਤੂੰ ਰੋਜ਼ੇ ਨਾਲ ਪੰਜ ਵਕਤੀ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਪੜ੍ਹ। ਜਿਹੜੇ ਚੁੱਪ ਹੋ ਕਾਬੜੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਯਾਰ, ਰੋਜ਼ਾ ਲੱਗਿਆ ਪਏ, ਬਸ ਮੁੱਕ ਗਿਆ, ਹੁਣ ਟਾਈਮ ਆ ਗਿਆ ਕਰੀਬ, ਰੋਜ਼ੇਦਾਰੋਂ ਇਬਾਦਤ ਡਬਲ ਕਰੋ, ਤੂੰ ਰੋਜ਼ੇ ਨਾਲ ਪੰਜ ਵਕਤੀ ਖੁਦਾ ਮਿਲ ਸੀ, ਇਹ ਸਭ ਕੁਝ ਤਾਂ ਕਬੂਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਅਲੀ ਦੀ ਗੱਲ ਮਿਲਾ। ਦੂਜੇ ਹੈਦਰੀ ਇਹ ਸਭ ਕੁਝ ਤਾਂ ਕਬੂਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਅਲੀ ਦੇ ਘਰ ਮਿਲਾ ਹੋਵੇ, ਇਹ ਸਭ ਕੁਝ ਤਾਂ ਕਬੂਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਅਲੀ ਦੇ ਘਰ ਮਿਲਾ ਹੋਵੇ। ਅਸਲ ਮਕਸਦ ਹੈ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਪਲ ਬਣਾ ਇਕਬਾਲ ਸੁਣਾ, ਤੂੰ ਰੋਜ਼ੇ ਨਾਲ ਪੰਜ ਵਕਤੇ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਪੜ੍ਹ ਅਲੀ ਦਾ ਨਾਮ ਆ ਜਾਵੇ ਨਜ਼ਰ ਨਾ ਲੈ, ਸ਼ਿਫਾ ਮਿਲ ਜੀ, ਜ਼ਿਲਾ ਮਿਲ ਜੀ, ਹਯਾ ਮਿਲ ਜੀ, ਖੁਦਾ ਮਿਲ ਜੀ, ਸਭ ਕੁਝ ਤਾਂ ਕਬੂਲ ਹੁੰਦਾ ਅਲੀ ਦੀ ਕਰ ਮਿਲਾ। ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਰੋਜ਼ਾ ਪੱਕਾ ਹੋ ਗਿਆ।